अस्सलाम वालेकुम शाहिद साहब। अच्छा जी, आप बच्चों को बैरून मुल्क तालीम के लिए भेजते हैं, तो क्या आला तालीम के लिए स्पेशल बच्चे बैरून मुल्क जा सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैसल मलिक साहब, आपका सवाल बिल्कुल सही है। ख़ास तौर पे पाकिस्तान के अंदर तो जिन चीज़ों को हम नोट करते हैं कि अपने तहत जो पेरेंट्स हैं वो जो भी सर्विसेज पढ़ाने की जहाँ तक ताल्लुक़ है अपने बच्चों को पढ़ा रहे होते हैं, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने या पाकिस्तान में जस्ट मैट्रिक तक या इंटर तक जो है वो बच्चों की तालीम का थोड़ा बहुत जो बंदोबस्त कर रखा हुआ है। इससे ज़्यादा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान में या किसी यूनिवर्सिटी में कोई भी ऐसी विंडो नहीं है जहाँ पर कोई भी ब्लाइंड या डिसेबल चाइल्ड होता है वो अपनी फ्यूचर को देख सके। तो इस हवाले से आरबीसी आपको ये बिल्कुल बारवा कराना चाहती है कि हमारी सर्विसेज फ्री ऑफ कॉस्ट होंगी। आपकी नज़र में कोई भी ऐसा चाइल्ड जो डिसेबल हो, जो नाबीना हो या किसी भी चीज़ से महरूम हो, उसको हम फ्री ऑफ कॉस्ट काम करेंगे। और हम इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ अब्रॉड के अंदर, बाहर मुल्कों के अंदर उनको भेजेंगे आला तालीम के लिए। उनका हक़ है, उनका बिल्कुल ये हक़ मौजूद है, तो हम डेफिनेटली उनको फ्री ऑफ कॉस्ट भेजेंगे। जहाँ तक ताल्लुक़ है कि उनकी फ्यूचर वहाँ पे क्या है, देखें आज भी अगर आप देखें तो बहुत सारी अब्रॉड कंट्रीज़ ऐसी हैं जिसमें यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, यूके है, कनाडा है या ऑस्ट्रेलिया है, वो जो डिसेबल्स चाइल्ड हैं उनको फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पे स्कॉलरशिप्स होती हैं बाकायदा तौर पर। ना सिर्फ वो अपने बच्चों के लिए यानी लोकल वहाँ के जो नेशनल हैं उनके लिए फैसिलिटेट करते हैं, बल्कि वो इंटरनेशनल तौर पे भी फैसिलिटेट करते हैं। फ़र्क इतना है, अगर आपने ये बेड़ा उठाया है फैसल साहब, तो आप हमारे साथ कोलैबोरेशन में काम करें। इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ हम अपने बच्चों को बाहर ज़रूर भेजेंगे और उनकी हाई एजुकेशन की ज़िम्मेदारी आज से ये समझ लें कि वो आरबीसी की होगी। शुक्रिया सर। ये बताएं कि इसमें कितने खर्चात आएंगे और तालीम कितनी हो? देखें, एटलीस्ट आपने इंटरमीडिएट तो ब्लॉक करना ही है, इंटरमीडिएट हो जो भी डिसेबल चाइल्ड है। उसके बाद बाकी जो भी एक्सपेंस है, मैंने आपको कहा पहले ही कहा, वो आरबीसी खुद करेगी, आप उसके बारे में परेशान नहीं हुए। लेकिन हाँ, जो डिसेबल चाइल्ड है वो क्या कहते हैं उसको, एलिजिबल होना चाहिए, मतलब उसके अंदर इतनी कैपेसिटी कैपेबिलिटी हो कि माशाल्लाह वो अपने आप को फर्निश्ड कर सकता हो। शाहिद साहब, ये बताइए कि जो स्पेशल बच्चे आप तालीम के लिए बाहर भेजेंगे, उनकी तालीम कितनी होनी चाहिए? एटलीस्ट उसका इंटरमीडिएट कंप्लीट होना चाहिए, इंटरमीडिएट लेवल उसका कंप्लीट होना चाहिए। उसके बाद फिर हम उसकी अंडर ग्रेजुएशन के लिए उसको अब्रॉड की किसी भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, लैंग्वेज का कोई इशू तो नहीं है? नहीं, लैंग्वेज के कोई इश्यूज नहीं है। जब तक पहले से बच्चे तैयारी करें या तालीम हासिल करें और लैंग्वेज सीखें। नहीं, इसका कोई भी ऐसा नहीं है। आइल्स के टेस्ट नहीं, आइल्स का उनके लिए रिक्वायरमेंट नहीं है। अच्छा, ठीक है। आइल्स की उनके लिए रिक्वायरमेंट्स नहीं है। मैंने जैसे आपको पहले कहा कि पूरी दुनिया उनको स्पेशली फैसिलिटेट करती है। हमारे यहाँ तो बहुत कम काम हो रहा है, लेकिन अब्रॉड में बहुत ज़्यादा काम हो रहा है। इस हवाले से उनको एक कम्युनिटी का दर्जा दिया हुआ है अब्रॉड के अंदर। पाकिस्तान में तो ऐसा नहीं है, लेकिन अब्रॉड में उनको एक कम्युनिटी का दर्जा दिया हुआ है, जो बहुत अच्छा है। अच्छा सर, ये बताएं कि आप माशाल्लाह नजर रखते हैं कि क्यों नहीं दिया है नाबीना बच्चों को ये वो मौका जिसके वो मुस्तहिक हैं? पाकिस्तान में तो जिनके जो नाबीना नहीं है उनका कोई मुकाम नहीं है। तो अल्टीमेटली जाहिर सी बात है, पाकिस्तान के अंदर एक डेवलपिंग कंट्री है और यहाँ पर जो एनजीओज़ बनाई जाती हैं वो, या जो एनजीओज़ काम कर रही हैं वो इतनी ज़्यादा, वो अपने लिए ज़्यादा काम कर रही हैं और जिस मकसद के लिए वो बनाई गई हैं उस मकसद को वो छोड़ देती हैं। ये एक मेन रीज़न है। तो जाहिर सी बात है, बाहर से फंडिंग हो रही होती है, जो बाहर से लोग आते हैं उनको फंडिंग करते हैं, तो यहाँ पे प्रॉपर काम नहीं हो रहा। अगर प्रॉपर काम हो तो यहाँ पे भी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ओपन हो जाएं। यानी इवन अलमिया तो ये पाकिस्तान के अंदर कि हमारे पास कोई ब्लाइंड हॉस्पिटल नहीं है, आपकी नॉलेज में है? कोई डिसेबल हॉस्पिटल नहीं है यहाँ पे डिसेबल लोगों के लिए।
کوئی بچوں کے لیے الگ سے کوئی ہاسپٹل نہیں ہے یہاں پہ. یا آپ اس کو چھوڑیں, چلیں صحت کی بات کر لیں, ایجوکیشن سسٹم میں آ جائیں. آپ کتنا میٹرک تک اور انٹر تک ہی سپورٹ کر سکتے ہیں, اس کے بعد گریجویشنز کے لیے یونیورسٹیز میں کوئی فیسلٹیز نہیں ہے اس قسم کی, یا ماسٹرز کے لیے, یا اگر پی ایچ ڈی اگر بچے کے اندر اتنی انٹیلیجنٹ ہے, وہ آگے پڑھنا چاہ رہا ہو, بہت مشکل ہو جاتا ہے پیرنٹس کو آگے تک پڑھانے کے لیے بچوں کو. تو اس وجہ سے آپ کی بالکل اس آپ جو آپ کے تھرو یہ میں بات کہہ رہا ہوں کہ ہم بھی اس کا ایک پارٹ بننا چاہتے ہیں. آپ ہمیں شامل کیجئے, اور آپ کی نالج میں اگر کوئی بھی بچہ ہو جو انٹیلیجنٹ ہو, جو پڑھنا چاہتا ہے, باہر جانا چاہتا ہے, اس کے پاسپورٹ سے لے کر ٹکٹ تک کا سارا خرچہ ہم ہی بیئر کریں گے. تو آپ اس کی فکر نہیں کیجئے, آپ صرف لے کر آئیں, ہم دیکھیں گے کہ ہاں بالکل ہے, ایلیجبل ہے, اور انشاءاللہ العزیز ہم کوشش کریں گے فارن آفس سے بھی کہ وہ ان کے ویزے کے لیے کوششیں کرے کہ ان کو بھی ویزا ملے. اچھا سر, میں نے سنا ہے کہ آپ سیاسی پارٹی بنا رہے ہیں, تو اس میں کیا کیا شامل کر رہے ہیں معذوروں کے لیے؟ دیکھیں, سیاسی پارٹی ہم نے بنائی ہوئی ہے الحمدللہ, آل برادری قومی موومنٹ کے نام سے ہے. ہم برادریوں پہ کام کر رہے ہیں. پولیٹیکل پارٹیز آخر میں برادریوں کے پاس جاتی ہے, لیکن ہم پہلے ہی برادری سسٹم کو انڈیوس کر کے لے کر آئیں کہ ہم پہلے ہی ان لوگوں سے بات کریں. برادری کا مقصد ہے خاندان, آپ کا گھر. اب جو بھی پرابلم ہوگی گھر میں ہی ہوتی ہے, باہر تو نہیں ہوتی ہے. تو جو پرابلم گھر میں ہے, چاہے وہ بلائنڈ کے حوالے سے ہو, چاہے وہ کسی اور اینگل سے ہو, تو جیسے میں نے ابھی آپ کو کہا کہ ہم اس کو باہر بھیجیں گے, ابراڈ بھیجیں گے, اس کے ایکسپینس کو بیئر کریں گے. اور ہمارا خاص طور پر جو منشور ہے اس کے اندر اس بات کو ہم نے ایڈ کیا ہے کہ جو پاکستان کے اندر ڈس ایبل لوگوں کے ساتھ یا بچوں کے ساتھ جو ناروا سلوک کیا جاتا ہے یا جو ان کے لیے فیسلٹیز نہیں ہیں, تو اس کو ہم الٹیمیٹلی پک کر رہے ہیں, اس کو ہم نے ایڈریس کرنا ہے. ان کے لیے فنڈز جنریٹ کریں گے, ان کے لیے ہم ورک کریں گے, اور ان کو ایک کمیونٹی کا درجہ دیں گے, ان کو ایک خاندان کا درجہ دیں گے. ان تمام جو ڈس ایبل لوگ ہیں ان کو ایک جگہ اکٹھا کریں گے. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ دکھ اور تکلیفیں کم ہو جاتی ہیں. تو یہ بات وہ بہت اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں جن کے بچے ڈس ایبل ہوتے ہیں, کہ ان کے بچوں کے لیے پلے گراؤنڈ نہیں ہے, ان کے بچوں کے لیے کوئی ریکریشنز کا ایسا, انٹرٹینمنٹ کا کوئی ایسا وہ نہیں رکھا ہوا گورنمنٹ نے. یا تو کس طرح سے وہ بچہ کس طریقے سے اپنے آپ کو آگے ایکسپلور کرے گا دنیا کے اندر, کس طریقے سے لے کر آئے گا. تو اس حوالے سے ہم بہت سینسیٹیو بھی ہیں, اور ہمارے بہت اچھی ہیں, لیکن یو ٹرن تو نہیں لے لیں گے. نہیں, ہم عمران خان نہیں ہیں, اور بالکل بھی نہیں, کیونکہ ہم دیکھیں ہم جو کام کر رہے ہیں وہ برادری لیول پر ہے. اور برادری کے اندر یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک بھائی کے پاس زیادہ پیسہ آ جائے تو دوسرا بھائی ٹونٹ ضرور کرتا ہے کہ اس کے پاس کہاں سے پیسہ آ گیا. اسی طرح اگر ایک خاندان میں 3 لوگ ہیں یا 4 لوگ ہیں خاندان میں, تو ایک خاندان میں سے اگر کسی کے پاس پیسہ آ گیا تو دوسرے بندے کو یہ بات پتہ ہوگی کہ اس کے پاس پیسہ کس ریسورسز سے آیا ہے. تو برادری سسٹم میں ایٹ لیسٹ اسی بات کو ہم نے رکھا ہے کہ کوئی بھی بندہ کرپٹ ہو ہی نہیں سکتا, نہ کرپشن کر سکتا ہے, کیونکہ اس کے اوپر نیب سے پہلے اس کا اپنا چیک ہے, نیب سے پہلے اس کے اپنے خاندان کا چیک موجود ہے. تو بات تو پھر آ جاتی ہے. تو یہ اس وجہ سے زیادہ پاپولر ہو رہی ہے کہ ہم نے برادری سسٹم کو ایک بڑے کینوس کے اوپر لے کر آئے. شاہد صاحب, معذور بچوں کے لیے یا بصارت سے محروم بچوں کے لیے آپ کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں؟ پیغام یہی ہے کہ ہم جو بچوں کو یہ معذور نہ کہیں, ڈس ایبل نہ کہیں ان کو, نہ یہ معذور ہیں نہ ڈس ایبل ہیں. ہاں, ان کو ہم انکریج کریں جس طرح کیا جاتا ہے دوسری سوسائٹیز کے اندر. ان کے تو پیرنٹس کو بھی یہی ہے, باقی تمام سوسائٹیز کو بھی یہی ہے کہ ان کو معذور نہ کہیں, وہ معذور نہیں ہے. اچھا, تعلیم کے حوالے سے والدین کو کوئی پیغام بچوں کے لیے, تعلیم کے حوالے سے کوئی پیغام
تعلیم کے حوالے سے یہی ہے کہ پیرنٹس کے لیے یہ دنیا میں یہ سمجھ لیں ان کے لیے اللہ رب العالمین نے ایک جنت رکھی ہے، اور جس طرح وہ جتنا کیئر کرتے ہیں، جتنا اپنے بچوں کا، خاص طور پہ جو اس طرح کے ہوتے ہیں اسپیشل کڈز جو ہوتے ہیں، یہ ایک جملہ ہے جو دنیا نے انڈیوس کیا ہے، یہ تو پاکستان میں ہم معذور کہتے ہیں اسپیشل مقصد یہ ہوتا ہے وی آئی پیز، ویری امپورٹنٹ پرسن، تو اسپیشل چائلڈ بولنا چاہیے، اس کو معذور چائلڈ نہیں بولنا چاہیے، میں اس بات پہ آ رہا ہوں۔ دوسری بات تعلیم کے حوالے سے یہ ہے کہ اس کو ویسے ہی پروٹوکول، اس کو ہائی پروٹوکول رکھنا پڑتا ہے گھر کے اندر، تو سوسائٹی کے اندر بھی اس کو ہائی پروٹوکول ہونا چاہیے، اور تعلیم اس کی جتنا ریسورسز آپ اس کی دوسروں کی تعلیم پر لگا سکتے ہیں، الٹیمیٹلی اس کی تعلیم پہ بھی زیادہ ریسورسز لگانے چاہیے آپ کو، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ نو ڈاؤٹ یہ آپ کو ضرور کامیاب، یعنی بچے کو کامیاب کر دے گا، اور اس کو یہ محسوس نہیں ہوگا کہ میرے اندر کسی چیز کی کوئی کمی ہے۔ انشاءاللہ۔ شکریہ سر، بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو ویری مچ فیصل صاحب۔